Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil kareem amma ba'd fa'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim 2019 ka ramzan aur aaj uska 7th bayan 7th tarawih ke baad ka bayan aaj humne surah araf khatam ki hai aur surah anfal shuru ki hai سورہ اعراف میں اللہ تعالیٰ نے پچھلے پیغمبروں کے کچھ واقعات بیان کیے حضرت ہود علیہ السلام حضرت صالح علیہ السلام اور حضرت شعیب علیہ السلام ان تینوں پیغمبروں کا ذکر میں نے ابھی انبیاء کی تاریخ میں کیا نہیں ہے تو یہ جو دو پیغمبر ہیں ہود علیہ السلام اور صالح علیہ السلام یہ ابراہیم علیہ السلام سے پہلے کے ہیں نوح علیہ السلام کے بعد آئی قوم عاد انہوں نے بھی اللہ کی نافرمانی کی اور یہ بڑے لمبے چوڑے ہوا کرتے تھے قوم عاد بھی اور قوم ثمود بھی تو ہود علیہ السلام نے ان کو دعوت دی ایمان نہیں لائے تباہ کر دیے گئے وہ ہم سورہ ہود میں انشاءاللہ تفصیل سے پڑھیں گے تو ہود علیہ السلام کی قوم جب تباہ ہوئی ہے تو اس کے بعد صالح علیہ السلام کی قوم جن کے لیے معجزے کے طور پر اونٹنی بھی نکالی گئی اور پھر شعیب علیہ السلام کی قوم وہ بعد میں ہے وہ ابراہیم علیہ السلام کے بعد ہے تو آج ہم نے سورہ اعراف پڑھی اس میں کچھ یہ واقعات تھے یہ تفصیل سے جس صورت میں آئیں گے سورہ ہود میں دوبارہ آئیں گے تو وہاں انشاءاللہ میں اس کو بیان کروں گا ان واقعات کو کہ پیغمبروں کے کیا مکالمے ہوئے قوم نے آگے سے کیا جواب دیا ایک بات تمام پیغمبروں میں مشترک تھی وہ بہت اہم بات ہے اس کو خوب اچھی طرح سمجھیں ایک الزام تمام پیغمبروں پہ لگائے کہ جو متکبر لوگ ہوتے تھے قوم کے بڑے مالدار لوگ وڈیرے سردار لوگ ہوتے تھے وہ پیغمبروں کو یہ طعنہ دیا کرتے تھے کہ یہ غریب مسکین اور کمتر لوگ جو ہمارے نوکر قسم کے لوگ ہیں وہ آپ کی دعوت پر ایمان لا رہے ہیں اور آپ کی مجلسوں میں کثرت سے بیٹھ رہے ہیں ان غریبوں کے ساتھ اور ان پھٹے پرانے کپڑوں کے ساتھ ہم آپ کی مجلس میں نہیں بیٹھ سکتے ان کو یہاں سے چلتا کرو پیغمبروں نے کبھی بھی ان دولت مندوں کو خوش کرنے کے لیے ان غریبوں کو اپنی مجلس سے نہیں ہٹایا یہ ایک دین برحق کی ایک علامت ہے کہ دین کی تبلیغ میں اصول اور ضابطوں سے دستبردار دیکھو بولو بھائی نہیں ہونا تھوڑا زور سے بولا کریں کیونکہ وہ بولو بھائی آ رہا ہوتا ہے لوگ کنفیوز ہوتے ہیں اب دیکھیں اگر پیغمبر ایسا کر لیتے بھائی مال غریبوں کو تم جاؤ ادھر جا کے بیٹھو یار یہ بڑے بڑے لوگ آنے ان کو بیٹھنے دو یہاں پہ تو دین کا کام زیادہ ہوتا وہ مالدار لوگ ایمان لاتے ان کے ایمان لانے سے دین زیادہ جلدی ترقی کرتا ایسا ہی ہے نا اس میں دین کی ترقی کیونکہ اوپر اپر لیول کے لوگ جب ایمان لائیں گے تو نیچے والے تو خود بخود ہی ان کے پیچھے چلتے ہیں لیکن کسی پیغمبر نے بھی اس مصلحت سے غریبوں کو اپنی محفل سے نہیں نکالا کسی پیغمبر نے بھی اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ تبلیغ کے دین کو پھیلانے کے بھی کچھ اصول اور ضابطے ہیں یہ نہیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ فلاں دین کے قریب آ جائے گا تو جو چاہے کر لو اس کے لیے نا ایک باؤنڈری ہے اس باؤنڈری کے اندر رہتے ہوئے جو آ جائے آئے نہیں آئے تو جائے جہنم میں اللہ نے جہنم بھی بنائی ہے آ رہی ہے سمجھ میں اب اگر مالدار آدمی کو غریب کے ساتھ بیٹھتے ہوئے شرم آ رہی ہے تو ہم اس کی وجہ سے غریب کو مجلس سے نہیں نکال سکتے تمہیں آ رہی ہے تو یہ تمہارے اندر کا تکبر ہے
یہ تمہارے اندر کا. ہاں مالدار کو اگر سہولت نہیں مل رہی, مثال کے طور پر وہ ایسی جگہ بیٹھنا اس کے لیے عملی طور پر ممکن نہیں ہے, وہ عادت نہیں ہے اس کو ایسی جگہ بیٹھنے کی, بیمار ہو جاتا ہے وہ ایسی جگہ, جیسے ہوتا ہے نا بھائی وہ پروٹوکول, ایسی گرمی برداشت نہیں ہو رہی اس سے, وہ اے سی کا عادی ہے اور آپ نے دھوپ میں اجتماع ہو رہا ہے, ٹھیک ہے نا, تو وہ اس کی سہولت کے لیے الگ انتظام کر دینا وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن تکبر کی وجہ سے کہ ہمارا جو اسٹیٹس ہے وہ اس ایسا نہیں ہے, ہم تو 21ویں گریڈ کے ہیں, دین کی بات ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے سنیں یہ ہم سے نہیں ہوتا, تو آپ 21ویں گریڈ کے اپنے آفس میں ہیں, اپنے آفس سے باہر, بلکہ آپ اپنے گھر میں بھی 21ویں گریڈ کے, حالانکہ آپ کی بیوی تو 11ویں اسکیل کی بھی نہیں ہے مگر اس کے سامنے آپ 21ویں گریڈ کے ہوتے ہیں. تو 21واں گریڈ صرف اپنے آفس میں ہوتا ہے, آفس سے باہر بولو بھائی نہیں ہوتا. آپ کہیں گے کہ نبی نے تو یہ فرمایا کہ انزل الناس منازلہم, لوگوں سے ان کے مرتبے کے موافق پیش آؤ, تو 21 گریڈ والے کو وہ پروٹوکول باہر بھی ملنا چاہیے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک آدمی ایک چیز میں اپنی توہین محسوس کرتا ہے, بڑا آفیسر, وہ چھوٹا آدمی اس چیز میں اپنی توہین محسوس نہیں کرتا. تو اب چھوٹے آدمی کے ساتھ اب اگر آپ اگر کوئی ایسا معاملہ کر رہے ہیں, اس سے ابے تبے سے بات کر رہے ہیں, تو وہ محسوس نہیں کرتا اس میں. لیکن اگر آفیسر سے ابے تبے سے بات کریں گے وہ اپنی بےعزتی محسوس کرے گا. تو ایسے موقع پہ آفیسر کی رعایت کرنی چاہیے, سمجھ رہے ہیں؟ لیکن مجلس میں بیٹھتے ہوئے اگر کسی کو شرم آ رہی ہے, پہلی جو قسم میں نے بیان کی نا, لوگوں کے اپنے مزاج ہوتے ہیں نا. دیکھو فقہا نے ایک مسئلہ بیان کیا, اس کی آواز تو کرو, روزانہ آواز چینج ہوتی ہے, پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے. آپ دیکھیں ایک آدمی, فقہا نے لکھا ہے کہ بعض لوگ ایسے ہیں عزت دار ہوتے ہیں, ان کو کوئی سخت لفظ بھی آپ بول دو نا تو ان کے لیے بہت بھاری ہوتا ہے. وہ اپر لے, دیکھیں نا وزیر اعظم کو سزا دی ایک منٹ کی, عدالت میں کھڑا کر دیا, تو یہ وزیر اعظم کے لیے کیا ہوتی ہے؟ تعزیر کی بات کر رہا ہوں, بہت ہوتی ہے. اور یہ جو بیچارے مسجد سے چپل چرانے والے اس طرح کے جو چور ہوتے ہیں, ان کو آپ اگر ایک سخت لفظ بول دے کہ تمہیں شرم آنی چاہیے تم کیسا کام کر رہے ہو, تو ان کو آ جائے گی ہے؟ ویسے تو ان کو بھی نہیں آئے گی, وہ جو وزیر اعظم ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں. میں عزت دار کی بات کر رہا ہوں, جو واقعی عزت نفس ہو جس کی, ورنہ وہ تو کروڑوں روپے کھاتے ہیں, ان کو تو اتنی گالیاں پڑتی ہیں کچھ بھی نہیں آتی شرم ورم. ایک پرانے تھے, انہوں نے بتایا کہ 1 کروڑ روپے میں نے زکوٰۃ کے کھائے ہیں, خود بتا رہے تھے وہ کسی مولانا صاحب کو, ان مولانا نے مجھے بتایا کہ میں نے زکوٰۃ کا کتنا کھایا ہے. کمبختوں کم از کم زکوٰۃ تو نہ کھاتے, وہ کھانا تھا کچھ پیپلز پارٹی سے لے کے کھا لیتے, ادھر سے کچھ کر کے کھا لیتے. غریبوں کا مال تو کھاتے ہوئے ویسے بھی تھوڑی سی انسان کو شرم, ڈاکو بھی جو ہے نا وہ بھی دیکھ کے ہاتھ ڈالتا ہے, ڈاکو بھی جو ہے نا وہ بھی کہتا ہے یار اس سے کیا چھینوں بےچارے, اس کے پاس بنیان نہیں ہے, یہی اتروا لوں گا اس سے. تو ایک اصول اور ضابطہ ہے کہ جو عزت دار لوگ ہوتے ہیں وہ ان کے لیے تھوڑا سا جملہ بھی بہت. تو اب آپ ان کو بھی اسی طرح سے بیہیو, ان آپ کا ان کے ساتھ بھی وہی ہے جو ایک عام نارمل آدمی کے ساتھ ہوتا ہے, تو یہ غلط ہے, یہ اس پہ ظلم ہے. تو حدیث کا مطلب یہ ہوا کہ ہر آدمی کو اس کے حساب سے ڈیل کرو. لیکن کیونکہ یہ اس کی فطرت ہے اور صحیح فطرت ہے, لیکن غریب کے ساتھ بیٹھے ہوئے شرم آنا یہ صحیح فطرت, یہ تکبر ہے, یہ تکبر ہے. تبھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بدترین ولیمہ وہ ہے جس میں صرف امیروں کو بلایا جائے اور غریبوں کو نہ بلایا جائے. غریب سے مطلب آپ کے دوستوں میں غریب بھی تھے امیر بھی, تو ان دوستوں میں صرف غریب امیر کو بلا رہے اور غریب کو نہیں بلا رہے کہ میری بےزتی نہ ہو جائے. لوگ کیا کہیں گے, یار رکشے والے سے بھی دوستی ہے تمہاری, تو ہیں وہ بھی آئے ہوئے تمہارے ولیمے پہ, اور وہ موچی بھی تمہارے ولیمے میں آیا ہوا ہے, ہم تو تمہیں بڑا پہنچا ہوا سمجھتے تھے, کس قسم کے لوگوں کو تم نے بلایا ہوا ہے. تو یہ کام اگر کسی نے کیا تو آپ نے فرمایا وہ ولیمہ کیا ہے, بدترین. یہ مطلب نہیں کہ سارے محلے کے غریبوں کو بلا لیں ولیمے میں, مطلب یہ ہے کہ آپ ولیمے میں تو دوستوں کو بلاتا ہے نا انسان, تو دوستی اگر ہر طرح کے طبقے سے ہے تو دعوت میں پھر فرق کرنا درست نہیں ہے. ہمارے شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ کے بیٹے کا ولیمہ تھا, تو حضرت نے سب کو بلایا تو مسجد کا ایک خادم جو جھاڑو لگایا کرتا تھا مسجد میں وہ نہیں تھا, حضرت نے اس کے لیے ولیمہ رکوا دیا, فرمایا اس کو لے کر آؤ کہیں سے بھی, وہ تو خدمت گزار ہے مسجد میں جھاڑو لگاتا ہے وہ کہاں, حالانکہ مفتی اعظم تھے. تو اس جھاڑو لگانے والے کو حضرت نے
چھوڑا نہیں، بندے بھیجے اس کو تلاش کر کے لاؤ، ایسا نہ ہو یہ ولیمے سے رہ جائے۔ تو یہ مطلب ہے حدیث کا۔ تو تمام پیغمبر کیا کیا کرتے تھے، ان کی ان جو مالداروں کو ان غریبوں کے ساتھ بیٹھتے ہوئے شرم آتی تھی۔ اچھا ایک بات تو یہ، تو اس سے ہمیں کیا پتہ چلا، پیغمبروں نے اس حکمت اور مصلحت سے کہ کوئی بات نہیں دین کی تبلیغ زیادہ ہو جائے گی تو چلو غریبوں تم ذرا ادھر جا کے بیٹھو، یہاں 18ویں گریڈ کے آفیسر آ کے بیٹھیں گے، تمہارے ساتھ بیٹھتے ہوئے ان کو شرم آ رہی ہے۔ حالانکہ فائدہ بہت تھا، مگر پیغمبروں نے اس فائدے کی رعایت نہیں کی۔ بلکہ پیغمبروں نے کیا کہا، نوح علیہ السلام نے کہا مَن ینصرونی من اللہ ان طردتہم، اگر میں ان کو اپنی مجلس سے ہٹاؤں گا تو میرے مجھے اللہ کے عذاب سے تم بچا لو گے کیا؟ اللہ کہے گا نہیں کہ تم فرق کیوں کر رہے ہو مخلوق میں، یہ بھی میرے بنائے ہوئے، وہ بھی میرے بنائے ہوئے، تو ان کا جنت میں جانا کم ضروری، ان کا زیادہ ضروری ہے جنت میں جانا، یعنی ان کا زیادہ ضروری ہے اور ان لوگوں کا جنت میں جانا زیادہ ضروری نہیں ہے، تو ان کو تو بٹھاؤ، ان کو ہٹا دو، یہ کیسے ہو سکتا ہے، ادھر ہی بیٹھیں گے آ کے۔ اور سب کے لیے دین کی دعوت کیا ہے، برابر۔ تو ایک تو یہ پتا چلا اس ہمیں اصول کہ مصلحت اور حکمت کی بھی کیا ہوتے ہیں دائرے۔ ہم اگر یہ چاہتے ہیں ساری دنیا ہدایت پر آ جائے گی تو یہ ممکن نہیں ہے، ساری دنیا نہیں آئے گی کبھی بھی ہدایت پر، کچھ لوگ آئیں گے، کچھ اسی طرح ہٹ دھرمی کرتے رہیں گے۔ آپ اگر اصول اور ضابطوں سے ہٹ کے ان کو دین پر لانے لگے تو کیا ہوگا کہ آپ بھی دین سے نکل جاؤ گے، وہ تو پھر بھی نہیں آئیں گے۔ تو اسی میں یہ بھی ہے کہ جوڑ کے لیے بھی، کسی سے جوڑ کرنے کے لیے، ایک صاحب میرے پاس آئے کہنے لگے، وہ بینک کی جو جاب کرتا ہے ایک آدمی، سود کماتا ہے، تو سودی بینک میں ہے، تو میں اس کو تبلیغ کر رہا ہوں، تو وہ میں اس کا دل رکھنے کے لیے اس کی چائے بھی پی لیتا ہوں۔ تو میں نے کہا اس کی آمدن تو حرام ہے بھائی، آپ اس کی آمدن سے اگر اس نے چائے خریدی ہے، یا تو کوئی اور ذریعہ آمدن بھی ہے تو ہم تعویل کر لیں گے، ہو سکتا ہے اس سے پلا رہا ہو، لیکن اگر کوئی ذریعہ آمدن نہیں ہے تو پھر اس کی چائے پینا تو آپ کے لیے جائز نہیں ہے۔ کہیں گے پھر وہ دین کے قریب کیسے آئے گا؟ وہ کہنے لگے وہ دین کے قریب کیسے آئے گا؟ میں نے کہا قریب آنے کے لیے اپنا دین توڑ دینا حرام، جیسے اس کے لیے حرام ہے آپ کے لیے بھی حرام۔ دین پہ لانے کا مطلب اس سے حرام چھڑوانا ہے نا، تو کہے گا اس دن میرے ساتھ تو خود پی رہے تھے تو چھڑوا کیوں رہے ہم اس سے، کیا خیال ہے بھائی؟ دین کے قریب لانے کا مطلب کیا، یہی ہے نا کہ فرائض واجبات پورے کرے اور حرام سے بچے۔ تو آپ نے حرام سے بچانے کے لیے چائے خود اس کے ساتھ پینا شروع کر دی تو وہ کہے گا خود تو پی رہے تھے۔ تو اب آپ کہو کہ میں جوڑ پیدا کرنے کے لیے، تو وہ بھی کہے گا میں بھی بیوی بچوں سے جوڑ پیدا کرنے کے لیے، اگر میں یہ جاب چھوڑ دوں گا تو بیوی بچوں سے جوڑ نہیں رہے گا، ابھی کما کما کے لا رہا ہوں، تو بیگم بھی خوش ہے، بچے بھی خوش ہے، تو جیسے آپ مجبور ہیں میں بھی کیا ہوں۔ تو ایسے تو 10 بہانے ہر آدمی کے پاس ہیں، اس لیے علماء نے لکھا ہے نہیں پی سکتے۔ ہاں صدقہ کر دو اتنے پیسے زمان، اور اس کو بتا بھی دو کہ میں یہ چائے پی رہا ہوں مگر میں 30 روپے صدقہ کروں گا، تو پھر یہ حلال ہو جائے گی۔ اس کو بتانا ضروری ہے، ایسے موقع پہ بتانا اس لیے ضروری ہے تاکہ گناہ میں تعاون نہ ہو، وہ یہ نہ سمجھے بعد میں کہ دیکھو خود تو پی لیتے ہیں حرام کو اور ہمارے لیے کیا فتویٰ ہے، حرام ہے، جب اپنی مصلحت ہوتی تو پی لیتے ہیں۔ تو کسی بھی مصلحت سے گناہ کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو ایک حدود ہے، ان حدود کے اندر رہتے ہوئے جوڑ بھی کرنا ہے، محبت بھی، بعض دفعہ خاموشی بھی اختیار کرنی پڑتی ہے گناہ سے۔ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس گناہ کو دیکھ کر اگر میں نے ابھی روکا تو یہ اور بگڑ جائے گا، تو خاموشی، یہ مصلحت بھی جائز ہے، لیکن اتنی مصلحت کہ غلط بات شروع کر دو۔ اب دیکھو عیسائیوں میں جوڑ پیدا کرنے کے لیے آپ نے کیا کیا، کوئی عیسائی آپ کے پاس آیا، اب آپ ڈائریکٹ توحید سے شروع کرو گے نا، حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں، تو اس نے تو ساری زندگی یہ سنا ہے کہ حضرت عیسیٰ معاذ اللہ اللہ کے بیٹے، ایک دم یہاں پکڑ لیا تو وہ بدک جائے گا۔ تو اس کا طریقہ کیا ہے، قرآن نے بیان کیا تعالوا الی کلمۃ سوائم بیننا وبینکم، آؤ ہم ایک خدا کی طرف بلاتے ہیں سب کو، تمہاری بھی دعوت ہے ایک رب کی عبادت، ہماری بھی دعوت ہے ایک رب کی عبادت، تو مشترک چیزوں پہ لاؤ، ان چیزوں پہ آہستہ آہستہ وہ خود بخود آ جائے گا۔ تو اس چیز پہ کچھ چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن جوڑ پیدا کرنے کے لیے آپ اس کو یہ کہنا شروع کر دیں کہ حضرت عیسیٰ کو تم اللہ کا بیٹا کہتے ہو، کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے یار، یہ بھی ایک رائے یہ بھی رہی ہے کسی زمانے میں پادریوں کی،
تو یہ بھی ایک اختلافی مسئلہ ہے. یہ کیا ہو جائے گا؟ یہ حد سے تجاوز. اس نظریے میں اس کی تائید نہیں کر سکتے آپ, خاموشی اختیار کر سکتے ہو. بعض دفعہ تو ساری زندگی خاموش رہنا پڑتا ہے, لیکن غلط بول دینا کسی کو خوش کرنے کے لیے اس کی شریعت میں اجازت نہیں ہے. تو پہلا مسئلہ کیا پتہ چلا کہ انبیاء غربا کو اپنی محفل سے ہٹاتے نہیں تھے, بلکہ یہ کہتے تھے کہ اگر ہم نے اپنی محفل سے ان کو ہٹا دیا, مَن يَنصُرُنِي مِنَ اللَّهِ, تو مجھے اللہ کے عذاب سے کون بچائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ طعنہ دیا, نوح علیہ السلام کو بھی یہ طعنہ دیا گیا کہ یہ غریب لوگ ہٹاؤ. نوح علیہ السلام نے, ہر پیغمبر کو یہ طعنہ ملا ہے. دوسرا, ہمارے نبی کو کیسے ملا طعنہ؟ وہاں بھی یہی طعنہ تھا. تو اللہ نے کیا فرمایا, وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُم بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی مجلس سے ان لوگوں کو مت دھتکاریے جو دن رات اللہ کو پکارتے ہیں. یہ غریب ہیں مگر ایمان لا چکے ہیں, ان میں بلال حبشی ہیں, ان میں عبداللہ ابن مسعود ہیں, وہ بھی بڑے مسکین تھے, ابو ہریرہ جیسے مسکین ہیں, کھانے کو روٹی نہیں ہے, تین تین بھوکے پڑے ہوئے ہیں, کچھ ہے ہی نہیں, لیکن آتے تھے نبی کے در پہ کوئی حدیث مل جائے ہمیں تاکہ ہم اس کو محفوظ کر لیں اور امت تک پہنچا دیں, علم میں لگے ہوئے تھے. تو یہ جو بڑے بڑے سردار تھے, یہ کہتے ہیں یہ کیا بلال حبشی ہے, ابن مسعود غریب کمزور, کمزور بھی تھے ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ, باریک پنڈلیاں تھیں, اتنی باریک پنڈلیاں تھیں کہ وہ شلوار زیادہ اونچی نہیں رکھتے تھے, ٹھیک ہے نا, تھوڑی سی پنڈلیاں اپنی چھپاتے تھے. تو لیکن علم کا سمندر, حضرت اب عمر کے پاس جب آئے نا عبداللہ ابن مسعود, حضرت عمر استقبال میں کھڑے ہوتے تھے, حالانکہ حضرت عمر کی تو ایک بڑی پرسنالٹی تھی, استقبال میں کھڑے ہوتے ابن مسعود کا, اور کہتے ہیں کنیفن ملیا علمن, چھوٹے سے قد کا آدمی ہے, علم سے بھرا ہوا ہے. کیسی تعریف کرتے, چھوٹے سے قد کا آدمی ہے مگر علم سے بھرا ہوا ہے. تو یہ علم سے ایسے ہی بھرے تھے کہ آ کے نبی کے در پہ پڑ گئے. تو وہ مشرکین مذاق اڑاتے, یہ غریب مسکین لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اکٹھے کیے ہوئے ہیں, غریب سارے. تو یہ جو دولت مند لوگ ہیں نا, ان کو غریبوں کو دیکھ کے ویسے ہی گھن آتی ہے, تو یہ گھن ختم کر لینا چاہیے دنیا میں, ٹھیک ہے نا, کیونکہ مرنے کے بعد سب کیا ہو جائیں گے برابر. پیسہ رکھنا برا نہیں ہے, تکبر بہت بری چیز ہے. اچھا کپڑا بھی آپ پہنیں, اچھی گاڑی بھی آپ رکھیں, لیکن آپ کو غریب کے ساتھ بیٹھتے ہوئے شرم آ رہی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا محلے کے جتنے غریب ہیں ان کے ساتھ بلا وجہ بیٹھنا شروع کر دیں, یعنی اپنے دوست احباب میں, تو صرف اس بیس پر کسی سے نفرت ہو کہ یہ غریب ہے, یہ درست نہیں ہے. ہاں وہ الگ بات ہے کہ مالداروں کی دوستی اکثر مالداروں سے ہوتی ہے, غریبوں کی اکثر غریبوں سے ہوتی ہے, تو یہ برا عمل نہیں ہے, کیونکہ وہ مینٹل اپروچ ملتی نہیں ہے نا, تو انسان اپنے جیسی جس سے ذہن ہوتا ہے اسی جیسے سے انسان دوستی لگاتا ہے, تو یہ بری چیز نہیں ہے کہ دولت مند سے دوستی کرے, غریب غریب سے دوستی, یہ بری چیز نہیں ہے. لیکن غربت کی وجہ سے کسی کو حقیر سمجھے, کبھی کسی ضرورت سے اس کے ساتھ بیٹھنا پڑ گیا تو بیٹھتے ہوئے شرم آ رہی ہے کہ لوگ کیا کہیں گے, یہ کیا ہے, یہ بری چیز ہے. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ طعنہ دیا گیا, تو اللہ نے آیتیں نازل کی, وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُم بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ, جو لوگ دن رات اپنے رب کو پکارتے ہیں, اے نبی ان کو اپنی مجلس سے مت نکالے, ما علیک من حسابہم من شیء, اے نبی ان کے اعمال کا آپ سے سوال نہیں اور آپ کے اعمال کا ان سے سوال نہیں ہوگا, آپ کا کام ہے تبلیغ کریں. اور اللہ نے یہ بھی فرمایا, ولا تعدو عیناک عنہم, ان سے اپنی نظریں ہٹانا بھی نہیں ہے, تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, ایسا نہ ہو ان دولت مندوں کے پیچھے گویا کہ آپ دنیا تلاش کرنے میں لگے ہوئے ہیں. حالانکہ نبی یہ کام, نبی کہاں دنیا تلاش کر, لیکن آپ کے عمل سے ایسا لگے کہ آپ مالداروں کو زیادہ فوکس کر رہے ہیں اور غریبوں کو اہمیت نہیں دے رہے, تو آپ کے عمل سے بھی یہ نہیں ظاہر ہونا چاہیے. جتنی سخت دعوت, آپ بتاؤ معاذ اللہ نقل کفر کوئی جھوٹا نبی ہو, وہ تو سب سے پہلے کس کو فوکس کرے گا, ہے بھائی, وہ کہے گا یار یہ پہلے سارا اپر لیول کا طبقہ ہے, یہ غریب غریب ان کو تو آ بھی رہے ہیں تو بھگاؤ یہاں سے, ان کی وجہ سے ہماری پرسنالٹی کیا ہو رہی ہے, ڈاؤن ہو رہی ہے, لوگ کیا کہیں گے یار یہ تو غریب غریب لوگ, کیونکہ انسانی فطرت ہے وہ جو اپر لیول لوگ ہوتے ہیں نا ان کو دیکھ کے فالو کرتا ہے, نیچے والے طبقے کو فالو نہیں کیا جاتا زیادہ تر. لیکن انبیاء نے کہا بھائی ہم اللہ کے لیے دعوت دے رہے ہیں تو ہم کیوں بھگائیں. اور اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا, اے نبی نہ صرف ان غریبوں کے ساتھ آپ کو بیٹھنا ہے,
بلکہ جب یہ آپ کی مجلس میں آیا کریں فقل سلام علیکم تو ان سے کہا کرو اللہ نے تم پر سلامتی بھیجی ہے، ان کی عزت بھی کریں. کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ، اور تمہارے رب نے تمہارے لیے اپنے اوپر رحمت کو لازم کر لیا، فرض کر لیا ہے. قرآن میں آتا ہے نا کتبہ علیکم الصیام، رمضان میں روزے ہم پر کیا ہیں؟ فرض ہیں. تو کتبہ کا مطلب کیا ہے؟ لکھ دی اللہ نے یہ بات. تو اللہ فرماتے ہیں ان سے کہہ دیجئے کہ تمہارے رب نے اپنے اوپر تمہارے لیے رحمت کو لکھ دیا ہے. لکھے گا فیصلہ کبھی واپس نہیں ہوتا. اور کیسے رحمت لکھ دی؟ انہ من عمل منکم سوء بجہالت، اگر تم میں کبھی غلطی جہالت سے کوئی غلطی ہو بھی گئی، گناہ ہو بھی گیا، ثم تاب من بعدہ واصلح، پھر تم اگر توبہ کرو گے اور آئندہ اپنے اعمال درست کر لو گے، فانہ غفور الرحیم، اللہ بڑا معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. ہمارے حضرت یہ آیت پڑھ کے بڑا خوش ہوتے تھے، ایک عجیب کیفیت ہوتی تھی کہ وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَىٰ نَفْسِهِ الرَّحْمَةِ، کہ اے نبی جب آپ کے پاس وہ لوگ آئیں جو ایمان لا چکے ہیں تو جب بھی آیا کریں ان سے بولا کریں سلام علیکم، تم پر سلامتی ہو، تمہارے رب نے اپنے آپ پر تمہارے لیے رحمت کو واجب کر لیا ہے، واجب کر لیا ہے. اور مایوس نہ ہو، کبھی غلطی ہو بھی گئی نا توبہ کر لینا، جاؤ گے جنت میں. تو نہ صرف یہ کہ ان غریبوں کو مجلس سے نہیں نکالنا بلکہ ان کے اعمال پر ان کی حوصلہ افزائی بھی کرنی ہے، اور احساس کمتری میں مبتلا نہیں ہونا کہ اتنے سارے غریب لوگ کیا کر لیں گے، میرا یہ دین کو کیسے دنیا میں غالب کر لیں گے، اس کی فکر آپ نے نہیں کرنی ہے. تو دیکھو کتنی اہم تاکید ہے، آج بہت سے لوگ اس چیز سے غافل ہیں. ایک مالدار پہ محنت کرنی ہو تو دن رات ایک کر دیں گے، غریب آدمی پہ ہو تو کوئی لفٹ ہی نہیں ہو اس کو. ہاں علاقے کے سرداروں پہ الگ سے جا کے محنت کرنا، وڈیروں پہ، یہ غلط نہیں ہے، یہ نبی نے بھی کیا ہے اس نیت سے کہ یہ کنٹرول میں آیا تو پورا قبیلہ. جیسے نجاشی پہ محنت کی نبی نے، ہرقل کو اسلام کی دعوت دی، تو ہرقل ہے، نجاشی ہے، یا بڑے بڑے جو بادشاہ ہیں ان کو آپ نے، ابو سفیان کو بڑی عزت دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر کوئی کسی سردار کو الگ سے دعوت دے رہا ہے اس نیت سے کہ یہ آ گیا تو سب آ جائیں گے، تو یہ غلط نہیں ہے. غلط یہ ہے کہ غریب آدمی کو نظر انداز کر کے فوکس سارا کس کو کرنا، ایک ہی طرف فوکس کر دینا. سورہ عبس میں بھی یہی ہوا ہے، سورہ عبس جو نازل ہوئی وہ بھی یہی، عبس وتولى ان جاءه الاعمى. عبداللہ ابن ام مکتوم نابینا صحابی تھے، وہ نبی کے پاس دوڑتے ہوئے آئے کوئی بات پوچھنے کے لیے، اور آپ سرداروں کو تبلیغ کر رہے تھے. جب وہ آئے دوڑتے ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ناگوار گزرا اور آپ نے چہرے کو پھیر لیا. وہ غریب تھے، نابینا بھی تھے، اللہ نے کیسی تنبیہ کی، فرمایا عبس وتولى، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پہ سلوٹیں آ گئیں اور انہوں نے منہ پھیر لیا. انجاہ الاعمى، اس لیے کہ ایک نابینا آ گیا ان کے پاس. وما یدریک لعلہ یزکا، اے نبی ہو سکتا ہے وہ آپ سے بات سن کر ہدایت حاصل کر لیتا. اما من استغنا، جو آپ کی بات سننے نہیں چاہتے ہیں، جو آپ کی بات سننے نہیں چاہتے، فانت لہ تصدا، آپ ان کی ہدایت کے پیاسے ہیں. و اما من جاک یسعا، جو دوڑتا ہوا آ رہا ہے، وہو یخشا، وہ اللہ سے ڈرتا بھی ہے، فانت عنہ تلہا، آپ اس سے لہو و لعب سے کام لے رہے ہیں، اس کی بات کو اہمیت نہیں دے رہے. کیا نبی پر، یعنی جب اللہ کی طرف سے پیغمبر کو تنبیہ ہوئی ہوگی تو نبی کی کیا حالت ہوئی ہوگی، کیا حالت ہوئی ہوگی. اس میں قیامت تک امت کو سبق مل گیا کہ اللہ کے ہاں امیر اور غریب کا فرق، معذور اور صحت مند کا فرق نہیں ہے، اللہ کے ہاں یہ فرق نہیں ہے. اب دیکھو ہمیں اگر تنبیہ ہوتی، مثلا ہم کہیں بیٹھے ہوئے ہوتے اور کوئی بیچارہ نابینا آتا یا کمزور، ہم کہتے دفاع یہاں سے، ہم تو ایسے اسٹائل میں کرتے ہیں، نبی تو نے تو ایسا نہیں کیا. اور پھر ہمیں کس بڑے کی طرف سے ڈانٹ پڑتی کہ تم نے اس کے ساتھ ایسا سلوک کیوں کیا، تو ہم جب بھی اس سے ملتے بولتے تم اس دن آ گئے تھے نا جس کی وجہ سے مجھے، تم نہ آتے تو یہ نوبت نہ آتی، تم آئے تھے اس کی وجہ سے مجھے اللہ سے کیا پڑی ہے، ڈانٹ پڑی ہے یا تنبیہ ہوئی ہے. ایسا نہیں تھا. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کا اتنا اکرام کرتے، جب بھی عبداللہ ابن مکتوم آتے نا آپ کے دربار میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم محبت سے فرماتے ھذا الذی عاتبنی فیہ ربی، یہ وہ مبارک شخص ہے جس کی وجہ سے میرے رب نے مجھے تنبیہ کی ہے. اتنا بڑا مقام ہے اس کا اللہ کی نظر میں.
بڑے خوش دلی کے ساتھ آپ ملتے کہ اس کا اللہ کی نظر میں اس غریب اور نابینا کا اتنا بڑا مقام ہے کہ اس کی وجہ سے سرور انبیاء کو، خاتم النبیین کو، پوری کائنات کے سردار کو اللہ کی طرف سے تنبیہ کی جا رہی ہے. آتب کا لفظی مطلب تو ہے ڈانٹ پلانا، یعنی نبی تو کہیں گے نا اللہ کے بارے میں، وہ ڈانٹ نہیں تھی، وہ ایک محبت کا ایک جملہ تھا. جیسے کسی کو تنبیہ کی جاتی ہے نا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد چونکہ دنیا نہیں تھی، وہ بھی دین کے لیے کر رہے تھے، مگر بتایا کہ ظاہر بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے جس سے یہ جھلکے کہ آپ دولت مندوں کو غریبوں پہ ترجیح دے رہے ہیں، ظاہری عمل سے بھی یہ شو نہیں ہونا چاہیے. تو یہ علماء کے لیے بھی بڑی ایک بڑی آزمائش ہے، تبلیغ والوں کے لیے بھی بڑی آزمائش ہے، اور ہر مسلمان کے لیے بڑی آزمائش ہے. یہ میں نے اپنے شیخ کی مجلس میں دیکھا، غریب لوگ زیادہ ہوتے تھے ہمارے شیخ کے یہاں. ہمارے شیخ کی جو خانقاہ تھی نا، اس میں غریب لوگ زیادہ تھے. وجہ اس کی تھی ہمارے حضرت مالداروں کو زیادہ لفٹ، وہ ٹکتے ہی نہیں تھے، لفٹ نہیں کراتے، وہ تھوڑا زیادہ ہی استغنا تھا حضرت کا، جو ہر آدمی افورڈ نہیں کر پاتا. لوگ کہتے بھی تھے حضرت تھوڑا سا ہلکا ہاتھ رکھیں، حضرت فرماتے تھے بس میرے دماغ میں گھر گئے جو پھڑکتی ہے تو مجھے پتہ نہیں چلتا. ایک دفعہ کیا ہوا، ایک بڑے سیٹ صاحب آئے، وہ تھوڑا آگے بیٹھ گئے علماء سے، تھوڑا آگے. حضرت نے فرمایا پیچھے بیٹھیں، یہ علماء کی جگہ ہے. ٹھیک ہے نا. اب ایسا دولت مند آدمی یہ چیز برداشت نہیں کرتا، اور ہر ایک کو ایسا کرنا بھی نہیں چاہیے. آج کل لوگوں میں اتنا برداشت نہیں، اس کو بعد میں سمجھا دیں ہمارے حضرت اسی وقت کہتے ہیں پیچھے بیٹھیں. ٹھیک ہے نا. تو وہ پھر بہت ہی کوئی تخوے والا ہوتا تھا نا دولت مند، جو پیسہ بھی ہو اور علماء کی جھاڑ کو برداشت کرنے کی طاقت بھی ہو، وہ پھر ٹکتا تھا. مگر وہ پھر ظاہر ہے جب کوئی ایسا برداشت کر کے کسی اللہ والے کی صحبت میں رہے گا تو اللہ اس کو انشاءاللہ بنائیں گے. بھی آج کل تو اتنے نخرے ہوتے ہیں، کوئی ذرا سا کسی کو کچھ لفظ بول دو تو وہ مفتی بھی غلط، اس کا مسلک بھی غلط، یہ لوگ ہی غلط ہیں، حالانکہ وہ ایک آدمی کی غلطی ہوتی ہے، اور بعض دفعہ غلطی ہوتی بھی نہیں ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر جب جایا کرتے تھے نا، عبداللہ ابن مسعود اور حضرت ابو ہریرہ اور یہ جو صحابہ غریب مسکین صحابہ، جب یہ مجلس میں بیٹھا کرتے تھے، اصحاب صفہ، وہ جو چبوترا ہوا کرتا تھا، اب نہیں ہے وہ مسجد نبی میں، اب جو چبوترا ہے لوگ اس کو سمجھ کے بیٹھ رہے ہوتے ہیں اس پہ، تو اصحاب صفہ کا جو چبوترا تھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جاتے، ان کے ساتھ بیٹھتے اور فرماتے یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے بارے میرے رب نے مجھے کہا ہے کہ میں اپنے آپ کو ان لوگوں میں باندھ کے رکھوں، جوڑ کے رکھ دوں، وصبر نفسک، اپنے آپ کو باندھ دوں ان لوگوں کے ساتھ. دو باتیں ہوئیں. تیسری بات اس سے ہمیں یہ بھی پتہ چلی کہ جب بھی حق کی دعوت اٹھے گی تو اس میں غریب بولو بھائی زیادہ ہوں، مالدار پہلے زیادہ آ رہے ہیں، تو اس بات کا امکان ہے، یقینی نہیں ہے لیکن امکان ہے کہ یہ دعوت حق پر بولو بھائی نہیں، امکان ہے، کیونکہ انبیاء کی دعوتوں میں ہمیشہ غریب زیادہ آئے اور پہلے آئے، بعد میں مالدار آئے ہیں، بڑے بڑے لوگ آئے ہیں، شروع میں غریب زیادہ اور پہل بھی کس نے کی، یعنی تعداد میں بھی زیادہ اور پہل کرنے والے بھی زیادہ. مجھے یہ بات الحمدللہ تبلیغی جماعت میں بہت نظر آتی ہے. میں دنیا کے دورے کرتا ہوں نا، وہاں تبلیغ والے پہنچے ہوتے ہیں پھٹے پرانے سے کپڑے، بوسیدہ سے، غربت جھلک رہی ہوتی ہے شکل، دل چاہتا ہے چندہ دے دو ان کو. مالدار بھی ہوتے ہیں کم. تو میں کہتا ہوں یہ جو انبیاء کی دعوت کا جو منہج تھا نا، اس کے قریب ہونے کی علامت ہے. انبیاء کی دعوت کا جو طریقہ ہے نا، منہج، اس کے تبلیغی جماعت قریب ہے. اس کی علامت یہ ہے کہ اس میں بھی غریب ہول سیل کے حساب سے ہیں. ٹھیک ہے نا. اور وہیں بریگیڈیئر بھی بیٹھا ہوگا اور وہیں چپل گانٹنے والا بھی بیٹھا ہوگا، آپ نے دیکھا ہوگا. اور تنظیموں میں بھی ہے، میں کسی تنظیم کی برائی نہیں کر رہا، آپ کہ اچھا ان کو یوں کہہ دیا اس کا مطلب وہ غلط ولط نہیں ہے، سب جو بھی دین کا کام کر رہا ہے سب صحیح ہیں، جو بھی اللہ رسول کی بات کر رہا ہے صحیح ہے. میں بتا رہا ہوں اقرب، سنت کے زیادہ قریب جو بھی طریقہ ہوگا اس میں غریبوں کی تعداد زیادہ. جو شیخ و مرشد خانقاہ بنائے اور اس میں غریب زیادہ ہیں تو سمجھ لو کہ اس کی اصلاح کا طریقہ نہج نبوی کے قریب ہے. اور اگر اس شیخ و مرشد کے پاس دولت مند لوگوں کا تو حصار ہے، غریب بالکل کونے میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو سمجھ لو کہ ان کی دعوت نہج نبوت سے دور ہے. سمجھتے کیوں نہیں؟ یہ نہیں کہ دولت مند ہونے نہیں چاہیے، وہ تو آتے ہیں، وہ کوئی سارے دولت مند جہنم میں تھوڑی جائیں گے، لیکن جنت بھی بہت سے جائیں گے. تو یہ بڑی اہم بات ہے قرآن میں جگہ جگہ دولت مند.
تو اس سے کبھی بھی غریب آدمی سے آپ کو تکبر نہیں کرنا چاہیے. یہ بہت, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن, میں نبی نے فرمایا میں نے جنت میں زیادہ تر مساکین اور غریب دیکھے ہیں, مالدار کم دیکھے ہوں گے لیکن شارٹ ہوں گے جنت میں, اور جہنم میں اس کا برعکس ہوگا. ٹھیک ہے, کیونکہ جب دولت آتی ہے تکبر بھی آتا ہے. تو تکبر ختم کرنے کا طریقہ پتہ ہے کیا ہے؟ دولت اگر آئے تو تکبر نہ رہے. ہمارے جامعۃ الرشید میں جب ہم پہلے پڑھا کرتے تھے تو وہاں مالدار طلبہ بھی بہت بڑے بڑے مالدار تھے, ایسے طلبہ بھی تھے, بہت اللہ نے پیسہ دیا تھا. تو وہ اپنی اصلاح کی فکر ان کو ہوتی تھی کہ ہم میں کہیں کبر نہ پیدا ہو جائے. تو وہ کیا کرتے تھے, ایک تو کھانا ساتھ بیٹھ کے کھاتے تھے. کھانا اگرچہ ان کا اپنے گھر سے آتا تھا, ٹھیک ہے نا, کیونکہ وہ والا ہضم نہیں ہوتا تھا ان کے, یہ تو فطرت ہے, اس کو تو بدلا نہیں جا سکتا نا. انہوں نے جنہوں نے برگر کھائے ہوں وہ مدرسے کی دال کیسے حلق میں اتاریں گے. لیکن بیٹھتے کہاں تھے؟ طلبہ کے ساتھ. کبھی طلبہ سے امتیازی سلوک نہیں, اور بعض دفعہ طلبہ سے قرضہ مانگتے تھے تاکہ ہماری شان تھوڑی سی, حالانکہ ان کو پیسوں کی ضرورت نہیں تھی. غریب طلبہ سے یار ذرا 500 روپے مل جائیں گے, تاکہ اپنے آپ کو تھوڑا سا اس کے سامنے کیا کریں, گرائیں. پتہ ہے ہمارے پاس اللہ کا دیا, لیکن تھوڑا سا گرائیں, ٹھیک ہے نا, کہ ہم تم سے مانگ رہے ہیں. یہ ٹوٹکے ہوتے ہیں, جس میں اصلاح کی فکر ہوتی ہے نا اس کو ایسے ٹوٹکے اللہ سکھا دیتا ہے. تو خیر, ایک تو یہ آج کے اہم موضوع تھا, سورہ اعراف میں بھی اس کا تذکرہ آیا. دوسرا اہم موضوع آج جو ہم نے پڑھی ہے, اس میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اللہ تعالیٰ کا دیدار کیا, یعنی دیدار کی خواہش ظاہر کی. فرعون کا پورا واقعہ بیان کیا ہے, وہ ہم آگے پڑھیں گے انشاءاللہ, کہ کس طرح بنی اسرائیل کو نکالا, ظلم کی چکیز میں پسے ہوئے تھے, پھر موسیٰ علیہ السلام کو آزادی ملی. جب آزادی ملی ہے تو اب بھائی آپ تورات لے کر آئیں, اللہ کی کتاب لے کر آئیں تاکہ ہم اس کو پڑھیں اور ہم اس کو نافذ کریں. موسیٰ علیہ السلام گئے تورات لینے کے لیے, تو بنی اسرائیل کے کچھ لوگ کہنے لگے اے موسیٰ, ہم جب تک آپ کے ساتھ گواہ بن کے نہیں جائیں گے ہمیں یقین نہیں آئے. کیسے نالائق لوگ نا, سارے معجزے دیکھ چکے, تو موسیٰ علیہ السلام کے فرعون کو غرق ہوتے ہوئے دیکھ لیا, اب بھی کہہ رہے ہیں کہ کچھ بندے ہماری طرف سے سلیکٹڈ جائیں گے, پتہ چلے آپ اللہ سے ہم کلام ہو رہے ہیں, وہاں سے تورات لے بھی رہے ہیں, اپنی اخپل طریقے سے تو نہیں کہیں لے کر آ رہے آپ. کیسے نالائق, جو نالائق ہوتے ہیں نا وہ سیدھے نہیں ہوتے, یاد رکھو. یہ کچھ گاڈ گفٹڈ کچھ چیزیں ہوتی ہیں, کیونکہ غلامی میں ایک بہت طویل عرصہ گزر گیا تھا نا, تو ہر چیز میں عیب, ہر چیز میں عیب. تو اسی طرح بعض آدمیوں کی یہ فطرت ہوتی ہے, بعض عورتوں کی, بعض آدمیوں کی, کہ ہر چیز میں کس پہلو کو لے کے جانا ہے, نگیٹو پہلو کو. ہر عالم کی تقریر سے منفی چیز نکالنا ہے, ہر آدمی کی بات اس کو الٹی نظر آتی ہے, تو وہ بدگمان جلدی ہوتے ہیں. تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے 70 آدمی لے گئے اپنے ساتھ, قوم کے بڑے بڑے, انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا بھائی تورات وہاں سے لے کر آ رہے ہیں. تو پھر کہنے لگے اے موسیٰ, لن نؤمن لک حتی نر اللہ جہرتن, جب تک اللہ کو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ لیتے یقین نہیں کریں گے. اللہ کا جلوہ تو موسیٰ نہیں کر سکے, تم کرو گے؟ ٹھیک ہے, تم کرو گے؟ تو اللہ کو اتنا غضب آیا کہ اللہ نے ان پہ وہ بجلی کی کڑک بھیجی اور وہ سارے مر گئے. جب مرے ہیں تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ میں جاؤں گا, جو گواہ تھے وہ تو شاٹ. تو قوم تو میری ایسی نالائق ہے, بولے گی کچھ تھا ہی نہیں بھائی, گواہوں کو کیا کر دیا, مار دیا. تو اللہ نے اپنی رحمت سے ان 70 کو دوبارہ زندہ کیا. اور موسیٰ علیہ السلام جب گئے نا تورات لینے کے لیے, تو پیچھے بنی اسرائیل نے بچڑے کی عبادت شروع کر دی. حضرت موسیٰ وقت سے پہلے پہنچ گئے اللہ کے, اللہ نے جو ٹائم دیا تھا نا کہ اس وقت آنا, تو اس سے پہلے ہی پہنچ گئے. تو اللہ نے پوچھا کہ اے موسیٰ آپ اتنی جلدی کیوں آئے؟ فرمایا عجل تو الیک ربی لترضا, اے اللہ تجھے خوش کرنے کے لیے. جس سے انسان کو محبت ہوتی ہے اس سے ملاقات کا انتظار کر رہا ہوتا ہے اور ٹائم سے پہلے پہنچ جاتا ہے. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ دولہا اس لیے شادی میں ٹائم سے پہلے نہیں پہنچتا, اس کو شرم آ رہی ہوتی ہے, ورنہ وہ 6 دن پہلے جا کے بیٹھ جائے تمبو میں. حقیقت بتا رہا ہوں, وہ آپ کے اشکال کریں گے نا بھائی اس کو بھی تو محبت, لیکن وہ تو لیٹ کیوں آتا ہے, وہ شو مارنے کے لیے لیٹ آتا ہے کہ ہم بڑے لوگ ہیں, اور اس کو پتا ہے دلہن مجھ سے بھی لیٹ ہے. تو جس سے انسان کو ملاقات کا شوق ہوتا ہے, تمنا ہوتی ہے, تو حضرت موسیٰ کو اللہ سے عشق جیسی محبت, تو وقت سے پہلے ہی پہنچ گئے.
اللہ نے کہا کہ اے موسیٰ تو یہاں آ گیا، تیری قوم نے پیچھے بچھڑے کی عبادت شروع کر دی ہے، واپس گئے. وہ لمبا واقعہ ہے، پھر انشاءاللہ بیان کریں گے. تو ایک مرتبہ موسیٰ علیہ السلام جب اللہ کے پاس آئے تو کیونکہ اللہ کا بار بار کلام سنتے تھے، کلام سنتے تھے، اللہ کے کلام کی لذت محسوس کی تھی، تو دل میں تڑپ پیدا ہوئی کہ جس کا کلام اتنا لذیذ ہے اس کا جلوہ کیسا ہوگا. تو اللہ سے کہنے لگے ربی ارینی انظر الیک، اے اللہ تو مجھے اپنا جلوہ دکھا، میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. قال لن ترانی، اللہ نے کہا ہرگز ممکن نہیں ہے. لیکن موسیٰ تھے اور اللہ جانتے تھے کہ ان کی اندر کی کیفیت ایسی ہے کہ محض سمجھانے سے بات سمجھ میں نہیں آئے گی، ایسی کیفیت ہو چکی ہے. تو اللہ نے کہا چل کر کے دکھاتا ہوں میں تجھے. انظر الی الجبل، پہاڑ کو دیکھ، اس پر ذرا سی تجلی ڈالوں گا. فَإِنْ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ، اگر یہ پہاڑ اپنی جگہ ٹھہر گیا، فَسَوْفَ تَرَانِي، تو بھی دیکھ سکتا ہے مجھے. فَلَمَّا تَجَلَّ رَبُّهُ لِلْجَبَلْ، پہاڑ پر ذرا سی تجلی پڑی ہے. جَعَلَهُ دَكَّا، پہاڑ ٹوٹ ٹوٹ کے ریزہ ریزہ ہو گیا، اتنا بڑا پہاڑ جو ہے نا وہ دھماکے کے ساتھ غائب ہو گیا. وَخَرَّ مُوسَى صَعِقًا، اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر گئے. فلما افاقا، جب ہوش آیا، قال، تو کیا کہا، سبحانک، اے اللہ تو اس عیب سے پاک ہے کہ دنیا کی آنکھوں سے تجھے کوئی دیکھ سکے، اور میں توبہ کرتا ہوں، میں نے غلط مطالبہ کیا تجھ سے. تو اللہ نے کیا فرمایا، یا موسیٰ انی اصطفیتک علی الناس، اے موسیٰ اب دیدار کی خواہش چھوڑ دے، اب جو تجھ سے باتیں کر رہا ہوں وہ غور سے سن، میں نے تجھے منتخب کر لیا ہے تمام لوگوں پر، بھی رسالاتی، اپنی رسالت اور اپنے کلام کے ساتھ. میرا پیغام، جب میں انسانوں سے کوئی پیغام بات کروں گا تو میسنجر کون ہوگا؟ تو ہوگا. کیسا، کتنا بڑا مقام ہے کسی انسان کو جو دیا جا رہا ہے. جب میں اپنی بات عوام تک پہنچاؤں گا تو واسطہ کس کو بناؤں گا؟ تجھے. لہذا تو یہ سمجھ رہا ہے نا میں نے تجھے دیدار نہیں کرایا، تو یہ تیری توہین کے لیے نہیں ہے، کیونکہ اتنا اس دن عزت میں تجھے دے رہا ہوں. بات یہ کہ ان دنیا کی آنکھوں میں وہ طاقت میں نے رکھی ہے ہی نہیں، یہ تو مادی آنکھیں ہیں، یہ برداشت نہیں کر پائیں گی. فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین، اب تو کام کو فوکس کر جو تجھے دیا جا رہا ہے، یہ چھوڑ دے کہ دیدار اور اللہ ملا اور باتیں کروں گا تجھ سے، دیدار کروں گا، ملاقات، یہ ہو جائے گا آخرت میں. اب تم نے کیا کرنا ہے، کام کو فوکس کرنا ہے. وہ کام کیا ہے، میرا پیغام لوگوں، دعوت اور تبلیغ، لوگوں کو میرے سے جوڑنا ہے، اللہ کی طرف بلانا ہے. کس طرح، یہ تورات ہے، خود اس کو تھام لے بقوہ، مضبوطی سے. وَأَمُرْ قومت، اور اپنی قوم کو جا کے کہہ دے، یا خود بِأَحْسَنِهَا، اس کو مضبوطی سے تھام لیں. یہاں ایک نقطے کی بات بتا کے بس بیان ختم کرتا ہوں. جس کو اللہ سے محبت ہوتی ہے اس کو اللہ سے مناجات میں زیادہ مزہ آتا ہے، لوگوں میں تبلیغ میں اتنا مزہ، بولو نا بھائی، نہیں آتا. لوگوں میں بیان کرتا ہے، تبلیغ کرتا ہے، اس لیے کہ اللہ کا حکم ہے، دل اس کا چاہتا ہے کہ میں کس سے راز و نیاز کروں، بولو نا، اللہ سے. تہجد میں، دعاؤں میں، تلاوت میں، ہاں ایک انسان کی طبیعت ہے، تھک جاتا ہے، ایک الگ بات ہے، لیکن چونکہ اللہ کا حکم ہے کہ مخلوق میں بھی رہو اور مخلوق میں بھی بات کو پہنچاؤ، اس لیے وہ یہ کام کرتا ہے. ہم نے اپنے علماء سے، بزرگوں سے سنا ہے کہ جس عالم کو خلوت میں، عبادت میں دل نہ لگتا ہو اور جھمگھٹوں میں اس کا دل لگتا ہو تو یہ اس کے باطن کی خراب ہونے کی علامت ہے، کیونکہ وہ لوگوں میں تبلیغ کر رہا ہے اللہ کے لیے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے. تو اللہ سے محبت ہوگی تو اللہ کو خوش کرنے کی کوشش کرے گا، اور جس سے انسان کو محبت ہوتی ہے انسان اس کے قریب رہنے میں زیادہ سکون محسوس کرتا ہے، اس سے دور رہنے میں زیادہ سکون محسوس نہیں کرتا. جب انسان مخلوق میں کام کرتا ہے تو اللہ کی طرف توجہ کم ہوتی ہے، اور جب نماز پڑھتا ہے، تلاوت کرتا ہے، دعا کرتا ہے تو اللہ کی طرف توجہ زیادہ ہوتی ہے. بات نہیں آ رہی میرا خیال ہے سمجھ میں. اس لیے علماء کہتے ہیں جو لوگ دین کی دعوت اور تبلیغ کا کام کرتے ہیں ان کے لیے نفلی عبادت عام لوگوں سے زیادہ ضروری ہے، تاکہ ان کا کنیکشن اللہ سے ڈائریکٹ جڑا رہے. جو لوگ دین کا کام زیادہ کرتے ہیں اور ان نماز کی طرف زیادہ توجہ نہیں، عبادت کی طرف، تو وہ اللہ سے دور ہوتے ہیں اور مخلوق کے ماحول سے قریب ہو جاتے ہیں. پھر ان میں حب جاہ پیدا ہونے کا بھی خطرہ ہوتا ہے، لوگ واہ واہ بھی کر رہے ہوتے ہیں، واہ بھائی واہ بھائی، سب جوتے بھی اٹھا رہے ہیں، ہدیے بھی آ رہے ہیں، ہاتھ پاؤں بھی چومے جا رہے ہیں، تو وہ اللہ کو گئے بھول
اور مخلوق میں ہو گئے مشغول. کیا شعر گائے دیکھو, خود بخود ہو گیا یہ. وہ اللہ کو بھول کر مخلوق میں کیا ہو جاتے ہیں؟ مشغول. پھر وہ مخلوق کو راضی کرنے کی فکر میں لگ جاتے ہیں. یار اتنی واہ واہ ہوئی تھی اس دفعہ بیان میں, وہ مزہ نہیں آیا. پھر وہ کیا کریں گے, آہستہ آہستہ یہ خرابی آتے آتے حق بیان کرنا چھوڑ دیتے ہیں. پھر جس چیز جہاں پبلک جا رہی ہے وہاں جانا, کیونکہ مخلوق ہی اصل مقصد بن جاتی ہے نا. تو پھر مخلوق کی خوشی میں وہ خوش ہیں اور مخلوق بس ناراض نہ ہو. تو یہ علماء سو بن جاتے ہیں کچھ وقت کے بعد جا کر, جن کو علماء سو کہا جاتا ہے. جو بات بیان کرنے کی نہیں ہوتی وہ بھی بیان کرتے ہیں لوگوں کی واہ واہ کے لیے, چاہے اس سے لوگوں میں آگ لگ جائے. ہر بات تو بیان کرنے کی نہیں ہوتی نا, لیکن بیان کریں گے ہر بات, لوگوں میں کیا پیدا ہو رہی ہے, اس سے آگ لگ رہی ہے, لڑائیاں پیدا ہو رہی ہیں, اس کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی. تو یہ بڑی خرابی ہے. انسان کو سب سے پہلے اپنی لو کس سے لگانی چاہیے؟ اللہ سے. جیسے موسیٰ علیہ السلام تو پبلک چھوڑ کر آ گئے, اللہ نے بلایا تو چھوڑو بنی اسرائیل کو, بھائی وقت سے پہلے پہنچ گئے, وقت سے پہلے پہنچ گئے. ہمارے حضرت مفتی رشید احمد صاحب بیان کرتے تھے روزانہ, لیکن جس دن تلاوت کا ناغہ ہو جائے نا, یعنی کسی مصروفیت کی وجہ سے, تو بیان کا ناغہ کرتے تھے تلاوت کا نہیں. سمجھ رہے ہیں؟ نہیں سمجھ رہے. دارالعلوم کرنگی میں مجلس تحقیق تھی, تین دن تحقیقی مجلس تھی, تو حضرت کی تلاوت رہ گئی اور دعا کا جو معمول تھا وہ رہ گیا. تو جب حضرت آئے مدرسے اپنے, تو روزانہ جو بیان کرتے تھے, فرمایا اس کی چھٹی, پہلے معمول کس کا پورا ہوگا؟ تلاوت کا. فرمایا اس لیے کہ پانی کہاں سے ملتا ہے ہمیں؟ وہاں سے ملتا ہے. پھر مثال دیتے تھے کہ کنویں سے اگر پانی نکالتے رہو گے کیچڑ آنا شروع ہو جائے گا, تو کنویں میں پانی کچھ نکلے گا تو پھر تھوڑا ٹھہرو تاکہ پانی واپس جماؤ. تو فرمایا عالم کے پاس جو علم ہے وہ کنویں کے پانی کی طرح ہے, اگر وہ لوگوں کو سیراب کرتا رہے اور پانی بھرنے کا کوئی انتظام نہ کرے تو اس کی زبان سے بھی کیچڑ نکلنا شروع ہو جاتا ہے. نہیں آ رہی سمجھ میں تو رہنے دیں. تو وہ تو یہ تلاوت کرنا, ذکر کرنا, تہجد پڑھنا, اللہ سے دعائیں مانگنا, اس سے کیا ہوتا ہے, زمین عالم کی یا کوئی بھی عامی شخص ہو, اس کی زمین زرخیز ہوتی رہتی ہے اور وہ انوارات اس میں جذب ہوتے رہتے ہیں, اللہ کی محبت جوش مارتی ہے. پھر وہ کنویں میں جو پانی بھرتا ہے نا, وہ پبلک میں کیا کرے گا؟ تقسیم. تو حضرت فرمایا کرتے تھے بیان کا ناغہ کروں گا, تلاوت کا ناغہ نہیں کروں گا. بیان کی چھٹی جاؤ. ہم کہیں اڑے ہم بیان سننے آئے ہیں یار, چھٹی. انہوں نے فرمایا نہیں بھائی, ہم پہلے تلاوت کریں گے. تو رمضان میں تو بیان چھوڑ ہی دیا کرتے تھے, حالانکہ رمضان میں تو پبلک کبڑا ہے. فرمایا رمضان صرف عبادت کے لیے. رمضان کس کے لیے؟ عبادت کے لیے. یہ حضرت کی رائے تھی, لیکن دوسرے علماء کی رائے یہ کہ اگر رمضان میں آپ چھوڑ دیں تو پبلک مارکیٹ سے شارٹ, یعنی مارکیٹ سے مراد مسجدوں سے کیا ہو جائے گی, تو مجبوری ہے. تو شوق ہمیں زیادہ کیا ہونا چاہیے؟ نفلی عبادت کا, اور تنہائی میں عبادت, جھم گھٹوں میں عبادت. وہ بھی ٹھیک ہے, جب دل نہیں لگتا اکیلے میں تو جھم گھٹے میں بھی کر لے آدمی, گناہ نہیں ہے. لیکن دن میں 24 گھنٹے میں کچھ ٹائم نکال کے اکیلے میں بھی اللہ اللہ کرنا سیکھو. ابھی رمضان ہے نا, تو اس میں رات کے وقت 2 رکعت 4 رکعت نفل پڑھ کے اکیلے میں اللہ سے دعا مانگنے کی عادت ڈالے. مجمع میں تو لوگ دعائیں مانگ لیتے ہیں, امام پڑھ رہے وہ آمین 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 آمین, خود سے الگ سے بیٹھ کے اللہ سے گڑگڑانا, اس کا معمول مارکیٹ میں شارٹ ہو گیا. ایک دفعہ میں کوئی ویڈیو یوٹیوب کی تھی, اس میں دکھایا کہ وہ کوئی خطیب تقریر کر رہا ہے بڑے لچھے دار, وہ خود بھی رو رہا ہے پبلک کو بھی رلا رہا ہے. تو جس کی طرف کیمرہ جا رہا ہے نا, تو ان کو نہیں پتا کہ ایک اور کیمرہ اس کیمرے کو بھی دیکھ رہا ہے اور مجھے بھی دیکھ رہا ہے. تو جس کی طرف کیمرہ گھوم رہا ہے وہ پھوٹ پھوٹ کے رونا شروع کر دیتا ہے. تو اللہ کے نبی نے کیا فرمایا, قیامت کے دن 7 آدمیوں کو اللہ اپنے عرش میں جگہ دے گا, ان میں ایک وہ رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عینہ, جو تنہائی میں اللہ کا ذکر کرے اور اس کی آنکھیں بہ پڑیں. تنہائی میں رونے والے مارکیٹ میں شارٹ ہیں. مجمع میں رونے والے اور رلانے والے بہت ہیں. یہ والا قصہ سنایا, ہو ہا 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 ہو, وہ بھی رو رہا ہے آپ بھی رو رہے ہو. پھر دوسرا قصہ سنایا ہو, پھر مجمع کو اور رلا رلا کے تھیلا پکڑا نوٹوں کا نکل لیا. ٹھیک ہے نا, لفافہ پکڑا. لوگ کہیں آپ بڑا ٹائٹ بیان کیا, تو انتظامیہ نے لفافہ دیا کہ اگلی تقریر میں بھی انشاءاللہ آپ ہی آئیں گے, کیونکہ آپ نے بڑا گرمایا ہے مجمع کو, ایسا رلایا ہے کہ بڑا مزہ آیا. بھائی رونے کا اپنا مزہ ہے, بھائی رونے کا اپنا مزہ ہے. نہیں سمجھا تو پوچھ لو وہ جو صاحب آتے ہیں ٹی وی میں, بڑے مشہور آدمی ہیں. تو
یہ بھی ایک انٹرٹینمنٹ بن چکا ہے رونا. کچھ دن پہلے وہ ہم نے دیکھا, وہ لکھا ہوا تھا کہ ہمارے ہاں پچھلے رمضان میں بینر لگا ہوا ہے ہمارے ہاں آج رات ختم قرآن ہے, رو رو کے دعائیں مانگی جائیں گی. ابے کوئی رو رو کے دعائیں مانگنا کوئی ایسی چیز ہے کہ جس کی وجہ سے آپ پہلے سے اناؤنس کریں؟ اور میں نے کہا کہ اس امام کو پہلے سے پتا ہے کہ مجھے رونا بھی آئے گا. رونا تو غیر اختیاری چیز ہے نا, کبھی آ جاتا ہے کبھی نہیں آتا. اب اس نے بینر میں لگا دیا کہ رو رو کے دعائیں مانگی جائیں گی, اب پبلک آئے گی اور امام کو رونا نہیں آیا تو پبلک کہے گی کمبخت ہم تو آئے تھے رو رو کے دعائیں مانگی جائیں گی, تم تو رو ہی نہیں رہے. تو وہ نتیجہ کیا نکلے گا؟ مصنوعی طور پر رونے کی کوشش کرے گا. ایسے ہی ہوا, ایک دفعہ میں کسی مسجد میں گیا, ختم قرآن پہ میرا بیان تھا, تو وہ امام صاحب نے لائٹیں وائٹیں بجھا دیں. ٹھیک ہے, اس میں کوئی حرج نہیں, اگر رونا آ رہا ہے تو لائٹیں بھی بجھائی جا سکتی ہیں. انہوں نے لائٹیں بجھائیں, رونے کا پورا انتظام. میں سمجھ گیا یہ جو ہے نا, یہ کوئی فنکار ٹائپ کے آدمی ہے. لائٹیں بجھانے سے فنکاری نہیں جھلکتی, جھلکتی یہاں سے ہے کہ اس کو, مجھے پتا تھا رونا نہیں آ رہا اور بڑی کوشش کر رہا ہے آواز بنا کے کسی طرح میں رو پڑوں, اور میرے دل پر اتنا برا اثر پڑا کہ مجھے رونے کے بجائے ہنسی آ رہی تھی. مجھے کیا آ رہا تھا؟ ہنسی آ رہی تھی. ابے کیا کر رہا ہے بھائی تو, آرام سے دعا مانگ لے جیسے ساری دنیا مانگتی ہے. رونا آ جائے تو ٹھیک ہے, نہیں آئے تو, بلکہ مجمع میں تو کوشش ہو کہ نہ آئے تو اچھا ہے بھائی, آرام سے تمیز سے دعا مانگو. آ گیا تو چلو ٹھیک ہے, نہیں آیا تو بھی ٹھیک ہے. اللہ تو دلوں کے حال جانتا ہے نا, نہیں آیا تو الگ سے تہجد میں جا کے رو لینا, وہاں نہیں روئے گا. تو سب ایسے نہیں ہوتے, لیکن یہ جو بینر پہ لگا کے ہے نا کہ رو رو کے دعائیں مانگی جائیں گی, یہ بالکل صحیح نہیں ہے. یہ بالکل ایک مذاق ہے دعا کے ساتھ. تو کیا بات کر رہا تھا, جلدی سمیٹنا یار. ہاں, تو اللہ سے محبت, دیکھو کسی سے بھی انسان کو محبت ہوتی ہے. آپ کو کسی سے بڑی محبت ہے, آپ چاہتے ہو وہ آپ کو تنہائی میں آپ کے ساتھ ملاقات کرے, آپ کو ٹائم دے. اب آپ اس کے پاس گئے, اس نے آپ کو کسی کام پہ لگا دیا, جا بھائی یہ لے کر آ, جا بھائی. آپ کرو گے تو کام تاکہ یہ ناراض نہ ہو جائے, لیکن آپ کی خواہش یہ ہوگی کہ کاموں سے فرصت ملے اور محبوب کے پاس بیٹھوں میں. تو اللہ کے جو محبوب بندے ہوتے ہیں ان کی بھی یہی حالت ہوتی ہے کہ ہم مخلوق میں کام تو کر رہے ہیں, چونکہ جس سے محبت کرتے ہیں اس کا آرڈر ہے کہ سارا دن میرے سامنے نہیں بیٹھے رہنا, جا کے مخلوق میں کیا کرنا ہے, کام کرنا ہے. تو مجبوری میں کر رہے ہیں, دل تو یہ چاہتا ہے کہ مخلوق سے دور رہیں اور اللہ سے لو لگائیں اپنی. تو یہ کیفیت بڑے لوگوں میں پیدا ہوتی ہے. یہ کیفیت پیدا ہو جائے تو یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. اور جب یہ کیفیت نہیں ہوتی اور اس کے اپوزٹ کیفیت پیدا ہونا شروع ہوتی ہے تو لوگ پھر علماء سو میں داخل ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اس لیے علماء کہتے ہیں کہ جو تبلیغ کا کام کر رہا ہے نا دوسروں کو, اس کے لیے خود نفلی عبادت کرنا بہت ضروری. زیادہ عبادت نہ بھی کی جائے تو بڑوں کا یہ تجربہ ہے, کم از کم 24 گھنٹے میں ایک ٹائم نکال کر اللہ سے فرصت سے خوب لمبی دعائیں مانگی جائیں. میں آپ کو دعوے سے کہہ دوں کہ دعا سے اللہ کے ساتھ جو کنیکشن بنتا ہے وہ کسی عبادت سے نہیں بنتا. اور میرا یہ بھی دعویٰ ہے کہ جتنی مشکل عبادت دعا ہے اتنی مشکل عبادت روزہ اور نماز اور زکوٰۃ نہیں ہے. آپ کہیں گے یہ کیا مشکل ہے, یہ تو بڑے یوں مانگ لو, یہ نہیں ہے, بہت مشکل کام ہے دعا. ٹھیک ہے نا, دل سب سے کم کس میں لگتا ہے؟ دعا میں. اور جس کا دعاؤں میں دل لگ گیا تو بس سمجھ لو اس کا اللہ سے کنیکشن بحال ہو گیا, کیونکہ دعا قبول ہوتی نظر نہیں آتی, بور ہونا شروع ہو جاتے ہیں. انسان کہتا ہے کل بھی میں نے مانگا تھا, آج بھی مانگ رہا ہوں, پرسوں بھی وہی, کچھ ہو تو رانی ہے بھائی. تو وہ ہوتا ہی نہیں ہے. اہل اللہ تو اس لیے دعا مانگتے ہیں, کہتے ہیں اللہ سے باتیں کرنے کا موقع مل رہا ہے نا, اور کیا چاہیے بھائی. اپنی فائل ہم روزانہ اللہ کے یہاں جمع کرا رہے ہیں, باقی اللہ جو کرے اس کی مرضی ہے, ہم نے تو اپنا کام. ان کو تو دعا, حضرت عمر کا مشہور قول ہے کہ مجھے اس کی پرواہ نہیں ہوتی کہ میری دعا قبول ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی, مجھے اس کی پرواہ ہوتی ہے کہ دعا مانگنے کی توفیق مل رہی ہے کہ نہیں مل رہی. مانگنے کی توفیق اگر مل رہی ہے تو قبول ہونا نہ ہونا یہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ قبول بہت اعلیٰ طریقے سے ہو رہی ہے پھر, صحیح ہے نا, دنیا میں نہیں ہو رہی تو آخرت میں جمع ہو رہی ہے. لیکن مانگنے کی توفیق اگر نہیں مل رہی تو اس کا مطلب آپ کو اللہ سے کے ساتھ آپ کا کنیکشن ہے ہی نہیں, بنا ہی نہیں ہے کنیکشن بھائی آپ کا. تو یہ بھی ایک بات تھی بہت, کہ موسیٰ علیہ السلام کو تو اللہ سے محبت اس لیے کہ اپنی قوم کو چھوڑ کر پہلے ہی آ گئے. تو ہمیں بھی یہی ہونا چاہیے کہ ہمیں بھی اللہ سے ملاقات کا شوق ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا, اللہ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. چند سوالات ہیں. کوئی باپ اپنی اولاد میں سے
کسی کو بھی متعلقہ میراث سے محروم کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. کیا کسی اولاد کو محروم کرنے کے لیے بخلیات کو اپنی مملوکہ چیز کا مالک بنا سکتا ہے؟ اگر کوئی بچہ بہت ہی نالائق چرسی ہیروئن کے ٹائپ کا پیدا ہو گیا, وہ ہوتے نہیں ہے بعد میں بنائے تو, اور وہ اڑا رہا ہے ابا کے ساتھ ظلم کر رہا ہے, تو پھر ایسا ہو سکتا ہے کہ باقی جائیداد سارے باقی بچوں میں دنیا میں ہی تقسیم کر دو, اس کے لیے کچھ چھوڑو ہی نہیں, بہت ہی کوئی نالائق ہو. لیکن ویسے جب آپ جائیں گے تو سب کو وراثت میں حصہ ملے گا, اس کسی کو محروم نہیں کر سکتے. مرنے سے پہلے اگر وصیت کی تھی کہ میرے مرنے کے بعد میری 500,000 سے پہلے میری بیٹی کی شادی کرنا ہے اور ایک عدد دکان میرے نواسی کو دینا ہے, اس کے بعد وراثت تقسیم کرنا ہے, اس میں لگا گیا ہوں میں. بیٹی کی شادی کرنا ہے, یہ وصیت باطل ہے. وراثت جب ابا مر گئے تو اولاد کے لیے جتنی وصیتیں وہ سب کیا ہو جائیں گی؟ کل عدم. ان کو جو شریعت نے حصہ بنایا اسی میں شادی بھی ہوگی, اسی میں جو کچھ ہوگا. ہاں بھائی اپنی مرضی سے خوشی سے کر دیں تو الگ بات. البتہ نواسی کو دینا ہے دکان تو نواسی چونکہ وارثوں میں نہیں آتی, بیٹی زندہ ہو تو نواسی کو وراثت نہیں ملتی, بلکہ ویسے بھی نہیں ملتی, اگر بیٹا بھی زندہ ہو تو بھی نہیں ملتی. تو چونکہ وہ وارثوں میں نہیں ہے تو اس کے لیے وصیت 1/3 کے اندر اندر جائز ہے. تو یہ دکان اگر ٹوٹل جائیداد کا 1/3 سے کم کم ہے یا 1/3 تک ہے تو یہ وصیت ہوگی, 1/3 سے زیادہ ہے تو 1/3 کی حد تک ہوگی, اس سے زیادہ میں نہیں ہوگی. سمجھ میں آ گیا تو ٹھیک ہے, نہیں آیا تو دارالافتاء سے رجوع کریں. سوال آرام سے پڑھیں. شکریہ مفتی صاحب. مرنے کے بعد اگر وراثت, نہیں بھائی ہم آرام سے نہیں پڑھتے, وراثت میں 10,00,000 چھوڑ کر گیا ہے, ان کی ایک بیگم اور 2 بیٹیاں ہیں, وراثت کس طرح تقسیم ہوگی؟ بیٹا اور باپ نہیں ہے. مرنے کے بعد وراثت میں 10,00,000 چھوڑ کر گیا, ان کی ایک بیگم, ایک لکھا ہوا ہے. دیکھو اب لوگ کتنے سمجھدار ہو گئے ہیں میرے بیان سن سن کے. یا ویسے یہ ایک بیگم, ہاں ایک بیگم اور, کتنے سمجھدار ہو گئے نا لوگ. ایک بیگم اور 2 بیٹیاں ہیں, وراثت کس طرح تقسیم ہوگی؟ تو 10,00,000 کا جو 8واں حصہ ہے, 10,00,000 کو 8 پہ ڈیوائڈ کریں, جو جواب آئے وہ ایک بیگم کو دے دیں, جو وحدہ لا, یعنی اکیلی ہے, وحدہ لا شریک لہا کہیں گے اس کو, اکیلی بیگم. باقی کل جائیداد کا 2/3, 66%, 66% وہ بیٹیوں کو دے دیں. سمجھ میں آ گئی بات؟ 12.5% بیوہ کو ملے گا, 66.6% 2 بیٹیوں کو ملے گا, جو بچ گیا وہ ملے گا میت کے بھائیوں کو, بھائی بہنوں کو. سمجھ میں آ رہی ہو؟ بشرطے کہ میت کے ابا اماں میں سے کوئی زندہ نہ ہو. اگر ابا اماں زندہ ہیں تو پھر الگ حساب ہے, تو ابا اماں زندہ نہ ہو تو باقی کس کو ملے گا؟ میت کے بھائیوں اور بہنوں کو, کیونکہ بیٹا نہیں ہے. اگر بیٹا ہو نا پھر بھائی بہنوں کو نہیں ملتا. اگر فرض نماز میں امام کے پیچھے کوئی واجب چھوٹ جائے تو کیا اس کو امام کے سلام پھیریں گے؟ سدا سب نہیں ہوگا. فرض نماز میں امام کے پیچھے تکبیر پڑھنا ضروری ہے, امام سے پڑھنی چاہیے, سنت ہے. تکبیر تحریمہ تو فرض ہے, باقی تکبیرات سنت ہے. بس سبحانک اللہ بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. اعتکاف میں جو حضرات بیٹھنا چاہیں نا تو ابھی سے تیاری شروع کر دیں, نیت کریں, اعتکاف کا بہت بڑا ثواب ہے. سمجھ رہے ہیں؟ تھینکس فار واچنگ. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar.